अस्सलामु अलल महदी अल्लज़ी यमलउल अर्ज़ क़िस्तन व अदला कमा मुलिअत ज़ुल्मन व जौरा। Ngani salam wa durud po de imam pe gadu pasonshik ti de imam po zuhur chacha sinna skyotina di dunya po adl insaf an uskan chasinan kama inki zulm na jore anu gang matla juk pe ka. Assalamu alayka ya ayn Allah fi khalqi. Ngani salam po de imam pe gadu pasonshiki de imam po dar yani khudaay makhluqat ko ne darmiyan anu khudaay mikldane खुदाई मिकदा नेल्ताचासी ना थोंगन योतांग दे इमाम पुलंगान ये तमामे न्युनसेन मापर रीस व दुरुष्याने ची सुनसेन ची छोइन तमाम गंग चितना गाने अफगार चितना गाने नियत चितना आका योतांग वगाने का नजारत बेन योतांग न्याज़िजान को दिखना गाने रंग लर्तास्बाशा ग्वाशत की इमाम ज़मान फ़ियाक़ों खुदावंद मुताली दीदाबान इन लो यानी खुदाई मिक इन लो खुरे मखलूक ने दरमियान अनुचिया खुदाई वलीउल्लाह ना दे रोय ज़मीन पे का हुज्जतुल्लाह ना गाने तुसी इमाम पो नित्य आलम पो महज़र खुदाया अनुगता कमा इनकी आलम महज़र खुदाया यत्पाना चुस्ला दे आलम पो महज़र इमाम ज़मान महज़र आसानी यानी आलम पो यता निंगान यारा इमाम ज़मान फ़ियाक़े महज़र आनो गाने यारा चियो जो जुक्स यता गाने तमाम हरकत गाने तमाम किरदार कुन गामे के इमाम फ़ियाक़ला थोंचा सेना बस गाने यारा ला ज़रूरियत की दी मौजू पे आनो की इमाम ज़मान फ़ियाक़े उम्रे का शुभात व इजाद छीन योता और गाने एतक़ाद पसंदना इना की इमामत इमाम ज़मान फ़ियाक़े गाने का नज़ारा दियोत बहुत पाओ वगाने आमाल को निकल नज़ारा दियोत ज़रूरत पाओ बस अजीज़ान दियो गाने ला तक़ाज़ा इन इमामती और गाने एतक़ाद पसंदना इनकी दर वाक़े इमाम ज़मान फ़ियाक़े महज़र अनु गाने ज़िंदगी बेंदियोत इमाम वजूद बरकल गाने ज़िंदगी बेंदियोत बस अजीज़ान गाने ला अल्लाहुम्मा क़ब्रिबनी फ़ीही इला मरज़ाती खुदाया ये रज़ायत पे इशिदा गाया मोर्चा चुक इमाम ज़मान रज़ायत इशिदना ये मोर्चा चुक गाने ला दी दुआ पुदरिंग योतन की माह मुबारक रमज़ान दर वाक़े गाने इमाम पर नबीयत बात पे हिल्जा चिकिना इमाम रज़ायत पर हासिल बात पे दिलजा पोइना इमाम ज़मान मौजू पे कि अहम इन मौत मौजूआत चिक इमाम ज़मानी मौजूआत को न्याना दिरी मौजू पुंगान रंग लेता कि अद जहानी इमाम ज़मान फ़ियाक़े अदालत पर जहानी चिया सोसिंदर बात पे दी मौजू पे का ख़तीबी मोहतरम फ़ियाक़ुस गुफ्तगू बच्चा सिना व हस दना जुमलात को निका जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अगर शेख हसन ज़ाहिरी फ़ियाक़ुल्लाह दावत की यरस दिरिंग दी मौजू पे का अदल जहानी इमाम ज़मान मौजू पे का रोज़ादारान को ने खदमत आनो रोशनी तंग मरगोसो फे इस्तक़बाल आनो यंतंगमस बावाज़ बुलंद नंबो सलवात का सल्लम सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ثانيا بعلى أصواتكم ثالثا غفر الله لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للمطيعين والموحدين والنار للعاصين والملحدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم مصطفى محمد
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वलअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन अम्मा बअद क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुरबा वयन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बाग़ि सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अव्वलन हुज़्ज़ार मजलिस ngатанган маз ди माह रहमती ज़ैनो खुदाए करीमी सुफ्रा पे कांगन यरंग जमसों से अव्वलन खुरिज़ात अक़दस इलाही ला हमदना सनापो स्तुतखन स्तुद्रापो ngन यरी नाकाबिल ज़बान कुनिका तिलावत सो मिला जुक पे का मुहम्मद न आल मुहम्मद का सलावात न दुरूद पो हमेशा जारी जक़पत पे का खुदा एक न तौफीक तस्पिल ज़ला मुहम्मद न आल मुहम्मदी हकीकी अदू कुनी शितियानुगना दुश्मन कुनी शितियानुगना हमेशा तुल औक़ात बरी दुक़पत पे का तक़रीज़ दुक़पत पे का खुदा एक न तस्पिल ज़ला वज़्ज़किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन इंसान ला हमेशा ज़िक्र बेन हमेशा इत बेन हमेशा इस्तेमाल दुख पैद पीदे अल्फाज कुल्ला दे मसाइल कुल्ला इत बना इंसान ला थेप्सना संग रोशन छानज़ुम से अव्वलन यंती खिदमल्ला मसाइल चिखचिक अर्ज़ा बेत देखना यंती इंशाअल्लाह कलिमा चिक नंगिज़ अर्ज़ा बसना यंती ज़ख़मत कुन इंशाअल्लाह अगर ज़ाकिरी फ़िक़्पोस अर्ज़ा बचाइन ngana yara वाजिबात उज़ू हमेशा जगह जगह ज़रेंडोद लेकिन इंशाअल्लाह मनफ़ात थोप थोक वाजिबात उज़ू ngataردun तुच्चसुम खुचसुम मुख्तसर तरक़े के इंतख़ाब मल्ला अर्ज़ा सोसीन तुच्चसुम पो खुचसुम पोर दों पोना ताँ लखपा न योनी लखपा तुच्चसुम पो मसीना कामी मसीसुम नियत पोना उर्दून वाजिबात उज़ू छचाइन अल्हम्दुलिल्लाह वाजिबात उज़ू ngana यरा और तक़फ़ासों ngana यरी ज़हन कुनिया नुक्जस लेकिन उज़ू घर न शुरू छत निज़र बने यंबो उज़ू ngana यरी उर्दून पे कने स्टार्ट छचाइन लेकिन दिल लग पे कने या जो मसलन स्नाक हुए दो उज़ू या जो खुशा जमीन उर्दून पे कने स्टार्ट छचाइन उर्दून पे गत्सो चाम से खुचाइन रिंग पे चाम से खुचाइन फाल पे चाम से खुचाइन निज़र बना वे रियाल्स के साना मस्के से चांस पे कने आखिरी कुछ सक पर रिंग पे जो वाजिब इन अच्छा फलानुक रंग खसो से थोगांग उर्दून पे का या जो रंग खसो से थो दे हिसाब पुखुए पो वाजिब इन लेकिन दे फल पे अनुगना मुख्तसर रियालिस याक्समी हिसाब चिका तो लुज़ दसनारिक नो उज़ू बातिल छचा इन दो फरज़ना ओ दे थोगांग पे कने दे तरफ सगा खुचा द्युंगा ने येरी दों पो लेकिन इंसान ला चीज़ ऐसा ने येरी हो जाजीन कुनिज़ स्प्रालबी रियास के साना मस्के से साम्स पे कना आखिरी कुछ सकपा वाजिब इंजस लेकिन बाज़ इंसान रियाल पो आरिया जो जिन तक सकपा युँ मस्के आयुँ दो सकपा खुश सिखों निज़र बना सगे और स्प्रालबा साम से अंदाज़ उतने दे हिसाब चिखो संग खुचा दयानुक ना चिक चिक चीन निज़र बना यं बो इंसान रियास के साना मस्के से साम्स पे कना क्रूज़ चिक चिक स्मिन मा सकपा या जो दी चोद इंसान आयुँ चाचिन जामियानो स्मिन मा सकपा रियास के सियोदने स्मिन में कने योग पुखवा ना yang sagaya jos pralba tam ti andaze khuar gospodna dana hesab ti khuar gosha lus tanangana yari o masi tanadianu yang spara chik chik chacha in insan thogang insan irdon pukhutana thogang khus phaleanu zerbana yambo बाज़ औक़ात इंसान खची के उर्दों पुछोयों चाहिए लेकिन खुए जून जसनारी नो टुक टुक यों चाहिए
آیا دردون پکه کوی تو قلب پیمان مثلا اصلا کوی میک پو فرزیا مثلا دو بچه آگه پیشه شاچاین دو چین نیزر بنیام با سگز کری حساب پو خوشن کروچا دردون پو چو یوتسو تو چونسه یوتسو تنها دیر با بالعکس دی فلوک پوچید انسان دردون پو من چونسه کوی توز اسنارگ نمان آرژین تاگای جو مثلا لبچایوت دو انسان هم چین دیوان چی بارگوشا رای جو مثلا سگز کرویت بی اندازه کروچا دو چی سونگانیری اوزی مسئله سون تنها انسان لشک چید بعض اوقات چی انوک نیزر بنایم بو غرض اوزیگان بس بین دیو انسان لمر پوچا چاین اوزیگان بس بین و هم تطهیر چیان بس بین مثلا پاشیگان سومن آیا اوزو آگه سوها یا پاس پو آگه سوم دی وقت پیانوک چی شد زستا سوم چد نام مثلا پیاق تو مانا مابایود نره الحمدلله دویان چی بارگو سد اوزو بارگو سد اگر پیاق بیش کل کا تو سون سد نره اوزو چق بارگو سد یعنی پیاق پو چق بارگو سد چق سے یان چی بارگو سد اوزو بارگو سد اگر پیاق پو تھانے یا جو مثلا ها سلام تسبیت پلا جب پہ کہ انسان لدی شک پہ یا جو مثلا دون لیون نره الحمدلله بس پہ پیاق پو چین صحیح ان لیکن رجاب نباید به فقون لیان چی بارگوشاین و اوزو بارگوشاین دیونگان ایری مسائل شرعی شتیانوک نه مثلا انت خدمت الله ارزاسون دی آیه شریفه پو الحمدلله ngان ایری مجلس زینت مینا لیکن تلفون پو آغشا ارمانی فقوز گور رکلب لیکن امام زمان عجل الله تعالی كيف يقبل ظهور يعني مثلا تامتك انقلاب يا بعد ازيا جو مثلا ظهور انقلاب دنيا انو کوشش باید په بندا یا جو فرصت مسون د ټلیفون پونه بو مثلا لانس انت خدمت الله حاضر سو फिर भी انت خدمت الله یا جو عادل باریانو چند کلمه ارزا چاچا لیکن آقای زاکری فیقوز انشاءالله انتان بیانیو دی آیه شریفه پو مجلس زینت مینا مجلس برکت مینا مجلس دعا نا اور خیر نا نماز نا دعا کن انشاءالله خدا ارسان مزاتر گزگو دی آیه شریفه پی برکالله خداوند متعال قبول چچزین ان الله یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وانهى عن الفحشاء والمنکر دی آیه شریفه پی انوگنا خداوند متعال کری بندان لا چیز سم جسنارک نگان یران لسکالت کری بندان لا چیز سومی که امر بد لیکن چیز سومی شتیان نوگ دور دوگزر خداوند متعال دنیا نوگ نگان یریک اسکالچاس پوچین نظر بنا اولی ان الله یأمر بالعدل عدل نگم بزرس نارگ انسان عدل نگم بزندگی بدلنگی بندان خدا ارسان مزاتر یزگوی دی عدل پو کری عدل پو تا دی جهان پنا قیامت نا دنیا نا آخرت نا تمام جهان پو غامیانو غانه ران خدا ارسان مزاتر یزگو عدل که غانه ران سترولنیوت لیکن دی عدل پو غانه ری درمیان اونو خداوند متعال حکم تاسد دی عدل پی که درول چگله بندان اگر نام سان دی عدل پو نگم بو تو درول زسنارگ نا هم دنیا هم آخرت نیشتی سر افراز این مت پی اجوا مؤمن درجه نمبر یک مؤمنه درجه نمبر یک الدان چاسین سو لیکن عدل پو مخصوص به مخصوص یوں چاسین پلا یوں چاسین اولی که یعنی یاری مثلا رسول اکرم فیقوز ارزا بید عدل گچوک چگین نظر بنا عدل پو دو این گا انسان چی انوگ رنگ پسند یود نا رنگ خوشی یود نره رنگ خوشیت کن پو رنگ پسندیت کن پو باقی اجوار رنگ خاندان کنی که باقی کمچس نیانس کنی که باقی مؤمنات کنی که رنگ پسندیون کن پو این لنگ پسند چار گوشا اینی کن پسند چار گوشا لیکن رنگ نفرت چا کن پو رنگ اجوار شک شس کن پو ای اجوار مؤمن پو شک شس پر گوشا یعنی رنگ دل بخواه سامت یاد نرگ نورو یاد نرگ ایوان نورو سون شک پا غنی یاد نرگ ایوان یا جو مثلا دی غنی پو دی یا جو ناگوار خانته پو خدای دی مؤمن پلا خدای دی مؤمنا پلا دی سوز مسون شی لیکن نرا پسند یاد پی را پسند یاد پی دی یا جو لاس پو دی خیر پو دل یقمو
خدای دی خیر پو ای مؤمن پو سالدان چیک ای مؤمنا و سالدان چیک دیگه جس پو سالدان چیک دین حاصلی اجوا عدلی اجوا مختصر معنی راه پسند یود کن پو باقی سال کا پسند چا چوک چا لیکن دکنه اجوا دی اجوا عدل پو اولا علماء هم پر گسه علماء هم دک نریک دی شرعی محمدی پو سنگمر سعدا این مت پی دین پو یتیم نا بیوانا مسکین نا اسیر نا تمام غریب غربا کنگامی کا یکسان نیم بزرگ نارنگ ندیه جو دین پو سترولت ضروری یا جو علماء کنیانو یا جو دی عادل پدوک پو دکنه یا جو نسرسی دی عادل پو سیانو یا جو ضروری این نظر بنیان بو قاضیانو قاضیانو زسنارنگ نا یتیم نا مسکین نا وغیرہ نا انسان گا عدالت چشانه دی عدالت پو قاضیان هم شهود نگم بو شاهد نگم بو متپا قاضیان یا جوانگن چسمن لیکن جو قاضیانو خوشار دو پر گوست ریالیس یخمی حساب چنگته در قاضی زرد قاضی لیکسنا مشکلات این میزانی که قاضی این دی قاضیانو عدالت دو پر گوشه این شرعی شرط شروط من محمود قاضیانو دی شرط شروط کن گامای جو ملک عمر گوشه این خدای قانون پی درول بر گوشه این امیر المؤمنین از غنی الله تثبت پی قانون پی درول بر گوشه این دی عادل یا جو مثلا شرایط کنی شتیانو نه نیسرسی شرایط پو قاضیانو دو پر گوشه عادلانه یم بوز اسنارک ندرول بر گوشه سومرسی چین نظر بنایم بو او سلطان کنیانو دو پر گوشه بادشاہ کنیانو دو پر گوشه مثل که عدالت مثلا آیا جو عدالت سلطانیانو چنریک عدالت کرسی که کن پا چنریک عدالت سیسیان چنریک عدالت دیسیانو چنریک عدالت سرپانسیان چنریک عدالت منبریان چنریک عدالت یا جو مثلا دی یا جو حقوق گنگما یکسان غریب غربا تمام گنگما یکسان نگم بزرسنارک ندی یا جو او مال کن یا جادات کن یا گسوک این یکسان نگم بزرسنارک نشلبت دنیا نو عادل دو پید پاو یا جو شرطین سلطان عادل مثلا نشروان عادل چیوت پن کره عمر پو سلطنت بس پن دنیا تیانو لیکن عادلانه یم بو خدای سنگ مزاتر گزگوز یرس توز عادل یانو تامچک ثواب شزده بچا اینسو دنیا تکن شیز پی لجوک پی که شهادتین مت پن خو جهنم یایور لیکن جهنم آرام بس می تختانی که می و ازیاد مبوزر خداوند متعال حاتم طائنا او سلطان عادل مثلا چه نشروان عادل جهنم یانوش پیغمبر اکرم شب معراج لسکوتنا جبرائیل کنه مثلا تی دی یا جو منگنگ اسپوسین و کنتان جهنم یا زندگی بندو لیکن از عشرت نگم بومیز ازیاد با مندو جدوی سلطان او نشروان عادل نه حاتم طائین جو کونز دنیا تی کہتے حساب عادل سروش پہ سببی که خدای سنگ مزاتر گزگوز بهشت یانو جب تک شهادتین جب تک اسلام مت پا بهشت یانو خیر باید پاو او حرام این لیکن دوفر جهنم میز ازیاد پامین دیو این یا جو مثلا گا عدالت چکا تو شاندرک یا یون تنا عدالت نگانه یری مثلا دیانت سخص پو مأمون رشید دنه یا جو ها نشروان عادل دنه یا جو خو دنه یا جو سلطان دری انتی خدمت الله عرضه سونده کوی قبر پو نشروان عادل کوی قبر پو کخص خانین من آیا دی عدالت نگم بو دنیا تی که زندگی بنا رکراین رعایت کننا نسب الله کوی دی ساسان یا جو ازیاد بچس من ساس حفاظت نگم بو شخصا زنزر باید پاو مأمون لا پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کنه او ده وقت په نفتانه قبر په کوخ سلطانه تازه دفن بس کنه څوک ساعت څوک بسه او نشروان عادل رگو ده که موجود داره دفن بس کنه څوک ساعت څوک لیکن لقپا و سردوب سم تخصه لیکن ده سردوب سے پرانی کانس بروسی ہوت مثلا دشمن نه دوست مدارا نگم بو دنیا تی که زندگی باز عادل نگم بو زندگی باز قناعت نگم بو زندگی باز مثلا دیو چیزات کچک دی سردوب پکس بروسی لیکن ده وزیر پوز امیر
di serdubs kon leeg sina qiymatdar in met pe serdubs ka to in shan dun ngaz ashibet laqpan fute zerbana ma'mun lachions خلاص حیامت کنا کلمتا آیا دیساز حفاظت نگم بو دوتک نمزک دوتک توشک حفاظت نگم بو رولا مارول با تازه جک پد پدره کرس کوی لقپانه سردوب سن پتیون با دو ظلم مینه او چانه چین سوک نیزر بنیم بو عادل کنه سقسک تجاوز کا تو چانه ریک چیشا چاین انسان ظلم کا لوگ چاسین یوں تانه دکنه کلا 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 غنیری محلات کنیانو گیوں کلا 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 غنیری خاندانیانو گیوں کلا کلا غنیری خاندانیانو گیوں سنا دانوک زسنارک نه یجواد نان پسترول خان اتایون چاین دنان پسترول خان امایون چاین یا فونیگون چاسین ادون عادلانه یمبو عادل نگمبو عادل نگمبو رایزان زوس کنسترول برگوشاسین نعوذ بالله بعض نانوک تونچاسین دفشوا هوشار ابو ما هوشار ابو ما شکشک ابو تاوا شکشک اگر نام سان دنانوک رای عادلی کنه که تو مثلا ده اتاو یا ده اماو که تو چورزس نارگ نه نینا لیک سینا خطرناک چچین ظلم بسین ده اتانا اماز خوری فشون نه نسب الله خوری خاندان نه نسب الله یا دانه چوکس پنگانه ایری سارپاس گانه ایری مثلا ها جون لا حقوق چون چین داره گانه ایری زمان پیانو رنگ خصوصی محله یا جو تقسیم چار گوشا یان می حساب پو رنگ تقسیم بس عادل نیم بودن چه دیک خدای سان مزات ریاض گوز لیک سنا ثواب من شازدم منمو بسیو ثواب اگر عادلانه ده اتنا اماز نام پو مدرول نریک ده نام پو کا دیه جو اتنا امی ظلم پو دیه جو اولاد کنیانو دی شو بس کنیانو نه خاندان کنیانو سرایت چلو تمثلو دی اتنا امی جو عادل پو مت پنا دی شونیانو نه عادل پو بوتشت دو نظم سے ہوشیار رائے خاندان نگم بو گانا چانو اتے گیوتنا گانا چا اما چی لگایوتنا گانا چا فونو لگایوتنا رانگین میں حساب پو عدل نگم بو زسنارنگ نسرول برگو شاین سکو گام محلے یا جو مثلا چک چکی لگایوتنا ریک پانشی لگا محلہ خران یا جو ہا جا پانس پہ کہیوتی من پو سق پر رانگین میں حساب پو عدل کسرول چنی سواف پو سامچو دوئے عدل من مانگ مزید خود ارسان مزاتر یزگوز عادل کمت پدی کونو مکان پکشان سمت عادل کمت پنگان ایری نام پکشان سمت عادل کمت پنگان ایری ها دیش نام پخدایش تنگ مزات ریاض گوز عادل کا جخصیت دی ساونگان ایری امام زمان عجل اللہ تعالی فرجه شریف فیق پی جو برکت کا خانسیت نی عادل لسواب پچام چیت اگر نام نسنگ چک باچا چک حج اچھایت پہ تمنا منا مانگمسوں ہر سال تمنا بچا نیت بچا لیکن توفیق مسوں در آغیف یک پوزینتی خدمت لیا جو ارزا بس سقبتک انسان لتوفیق پہ خودشتاں مزاتر یزگوی کنت چاہل برگوش حسین اگر توفیق پہ مچل نرے خودشتاں مزاتر یزگوز گا نیران چان نصیب چچس میں نی خدای کنت توفیق پہ چل برگوش حسین چھانت باچاو لا توفیق مسوں حج اچھایت پیت پی یوم من الایام جازرن دو یخشین وزیر پوچو باچاو غایت یوتنا حج زرن یوتو لیکن کھان حج اچھایت پی نصیب مسوں دے یولی آخر پو علماء کنکرز ہر سال حج اچھایت دو سن کارجن لا گردو با ہر سال دی شیخ پکنا سون سے حج چک چک میوستا کھان میلدان چک می او چھانا خوصوں و دس پرانا کھر ڈنڈا سے زو مال سام سے کھر نساد سون وزیر پو ہم باشانگ اس کا دے یا جو شیخ پیشی دے سلام کلام با شیخ پو یا جو ہا یولی باچانا وزیر یوں منا با عزت احترام نے ہم استقبال با وہ بھی امتان چی آئی گوز یوں آئی حج چی ثواب چیز بھی حج ثواب چی گیری کنن یو آئیو زربنا علماء کو زید اللہ حج یوں آئیو حج و حج چون موید پی مینگ ننگاز حجی مالا ما کھونس پین لیکن یولی جو ہا باچا لے بنا یولی وزیر لے بنا لیکن ناز میتون میزر حج جو ناز پدرین لنگاز سونو یاو بیدی دنیات پی کا دنیات پو سونیا نوک سٹیپس کون اکر لوک یا سٹیپس کون سونیا نوک اکر لوک یا سونیا نوک سٹیپس کون اکر لوک فراتام اردون
حج يجدي دنيا بسونيا نسكان ما بسوى يجوا جرأت شوغا بادشاہ بچینا بدو بچی يجوها غنيري سليمان پیغمبر لا يجوا مسل مشکل دی دنیا پر فرار دون سونی کا پور بعد کنا کر لوگ پا یو دی دنیا پر يجوا مثلا اردون دی دنیا پر سونا گان اردون کا لوگ دی حج قیمت اب يرتوز حج يجوا ثواب خداوند متعال شتیا تام سگیتی انسو یا یون تکن ده علماء زره ده علماء بود یا بایی کره سکانچک 5 ملت کری رعایت کنی که کری اردن لیوت پی رعایت کن لا کری دان لیوت پی کری سلطنتی یوت کن کن لا 5 ملت عادل که کره استرول ستان ده 5 ملت ثواب پونگا شد ده بودنگاز کنن حجی اب دکنه چی پتا سونگان ایران حج بچک اگر نام سے عادل نگم بو گا نا چانو گا محلہ چانو گا یول چانو گا ڈسٹرکٹ چانو عادل نگم بو کتو زسنارنگ درل زسنارنگ نا دی ثواب حج بدونو کجا ثواب خداوند متعال شزد بسیدین چانا خدای شتیا او عادل پو دیوتک یجوا رین دیوتک شتیزیوت چانا غنيري إمام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف يقول إن شاء الله كريف يقبل سنكسل مولندوكين هميشا غنيران لخطاب بچين ني أبيچو زهرا ني أبوچو حسين توسل بسه إنگا شخص میں کا ظهور سکت پیت پیمینگ نکنتز دعا بشي لكن إمام الزمان صبح شام ngachaz yaran zuhur skotchik zere yaran sihat yakshik zere yaran salamat yakshik zere ngachaz dua beniyot lekin ngacha gunagar son se qabul mason ngachaz deringna diya jo mah rahmat خدای دعوال دوکسه دی ماه رحمت یانو خدای سنگ مزادر یزگوی شتیانو نه مثلا عبادت بنا دعا بنا ری چی بنا خدای سنگ مزادر یزگوس قبول بگذریوت ngachaz درین ماه رحمت توسل بسیری ذات بگلوخ سنگاچ استلت خدایا دی امام زمانی فیق پوسی حج جخصه سلامت جخصه شخص میں که ظهور باید به نصیب شده باز یا الله خدایا ظهور سکت پلجک پیکا امام زمان ظهور سکت چی یا امام زمان یران شخص موسکت دول ساموین دعا باید لیکن دعا پو چی فرد بار گوشین امام زمان خود امام زمان توسل بسه کوئی فیق پہ اپوچون نہ کوئی فیق پہ اپیچون توسل بسه دعا بارگوشا این خدایا پروردگارا یران ظهور سکت پہ لجک پہ کا یران ارگب لقمہ چھا چک پا یری اقوان و انصار کنی شیطانو نا قرار شزد بزدره خدا اشتنگ مزاتر یزگوی کنه چل بارگوشا این لمؤمنین کن او امام ظهور سکت پہ نا مشکلات دیو لیکن خطرناک مشکلات دیو لیکن او ینتی خدمت لدیتو یا جو مثلا ین روایت حدیث عرضه بک پر لیکن تمت پا نظم سے امام ظهور سکیوت ذره استغاثه باز ذره مشغال کن من مامایو لیکن امتحان یعنی قابلیت مسون کنین می دیانه چوخ پنگانه یراین خدایا امام ظهور سکیوت صحت جو سلامت جو خدای شخص میں کہ ظهور سکیوت چک لیکن نہ گناہگار امام فیق پہ اقوان و انصار کنی شیطانو نہ قرار خوش کر او لیکن چینی امام زمان ظهور سکیوت پنا امام زمان درنگت نمزیجوک زرد ظلم و جور و دی دین پیخ نابود چچزین ظلم نا جوریانو گنچزین عدل اسپراو چک چک جو احسان اسپراو چک چک جو رحم اسپراو پو چک چک جو دون گنگما نابود چچزین دوی لجوک پی که امام زمانی فیق پا خدای اشتنگ مزاتر یزگو حکمیوں سے نا دی روی زمین پا عدل ندات یعنی ده حساب چک پر بچزین ولو ناموشک نگنیری بے پرده مشرق نا مغرب دول زسنارک نا مغرب نا شمالی دول زسنارک نا بے پرده لیکن چکس مکس کن سرطای پیت گنجایش چچسمین دته حساب عدل ندات یعنی نگنیری امام زمانی فیق پر بچزین خدایا پروردگارا یا امام زمان یری برکلا نگچه فرینیود یری برکلا نگچه زینیود
yeri barkalla ngacha toqyan sonsiyot lekin yaran rjata ngacha zindagi beniyot Khudaya Parvardigara di mah rahmat po tawassul basingaz ngachaz yeri kana chalet Khudaya yeri kana ma'azarat chalet ngachi gunah sababika ngachi gunah po shoson se yaran ngachang na thagring luz ngachaz di mah rahmat tawassul basiri zat pekna chalet sana nami bala kuni shitianu na strung se jakse shofme ka zuhur goyat pi nasib shazda baz ya Allah Khudaya Parvardigar di mah rahmat tawassul basiri zat pekna chalet yaran zuhur skot pana ngachana ngachi abawa ajdadna ngachi yulpa sapana ngachi qom qabilana ngachi ulamana ngachi awlad kun gama Khuda yere aghwan wa ansar kuni shitianugna qarar gochu ya Allah Parvardigara Khudaya imam zaman yaran tawassul bas ngachas Khuda ikne chalet ngachi guna choson siyot Khudaya Parvardigara ya imam yaran tawassul badi mah rahmat bu tawassul bas Khudaya yere baran rahmat izgu phese Sanar nami rahmat izgun fese ngachi thang na rina yul na sakhat kun gama yeri rahmat chui ke sirab buz ya Allah Khudaya yeri rahmat chu ngachi yurban na ngachi chukan na ngachi din kun anu yeri rahmat chu strule ngachi yul kun sun pabase thang na rin sun pabase Khudaya yeriz ghaib shitianu na halal rozi shazde base yaran raziyot pe lam kun anu ngachi asprel pe nasib wa tawfiq shazde buz ya Allah Khudaya yeri halal rizqa wasitika yeras kalyot pe wajibat kuni ka drul bayt pe muharramat kuni shitianu na taghriz duk bayt pe mah rahmat qabul chayt pe nasib shazde buz ya Allah Khudaya akhiri dua iltimas dua imam zaman tawassul be mah rahmat pe tawassul be Khudaya ngachas عمر چک زندگی بس اعمال کن بس ارگال سون یومت پی اعمال کن تازه بس پی اعمال کن بی احسن حال که قبول بز یا الله خدای پروردگارا لشمن سون خدایا ngچا ایمان مستقر نگم بو زندگی سون سے آخری عمر کا کلمه لا الہ الا اللہ نا توبہ تقصیر نا شہادتین نشتا مچیزی من تخسنا ایمان کامل نگم بو خدایا ngچی امامی فقو ngچی گوسیا سیکا تھونے مت پا ngچی مکل ngچی امام ستانے مت پا ngچی موت مچھاچو یا اللہ خدایا جانت اس پا قبر حساب کے میزان کے صراط کے محشر لا آل علی نگم بو آل رسول نگم بو ngچی دن لرگل بیت پی آبا و اجداد کن ندرسے علماء کن ندرسے یلپا سپان ندرسے یومت پی اولاد کن ندرسے دست جمعی علی پرچم نگم بو سامت پی نصیب شازده بو یا اللہ والسلام علیکم برحمتک یا ارحم الراحمین مع الصلوات تشکر عرض باشد برادر محترم حجت الاسلام والمسلمین شیخ حسن زاهدی فی الله که واقعا جامعه نیاز یتن عدالتی کا عدالت علی محور نام عدالت جامعه منتظر واقعی امام زمانی نام غنری ہر کردار ہر رفتار ہر لفظانو عدالت دو پرگوشاسم کی دے امید پی کا غنری امام پو دے سوچی پہ انتظار آنو جک سیوتاں شخص میں کسکیوتے دی دنیا پہ آنوک دے چی کری اپوچو امیر المؤمنین عدالت پو قیام بچا سنان دے انتظار آنو جک سیوتاں غنران انتظار آنو جک سیوتاں و امام فی اپو شخص میں کسکیوتے دی دنیا پو عدل انصحاب آنو اسکامات پہ نیتی کا بر محمد و آل محمد صلوات غازا خطیب دومی دعوت تاما واتسن اللہ خطیب دومی موضوع پا معرفی بات فرست جملنگس ینتن روزہ دران کنی خدم اللہ بیان باشد دوین کی دین مبین اسلام آنوک سقبت اہمیت اور حسین موتی مسائل کو نانو غنیرس غنیر آخری پیامبر رحمت للعالمین حضرت محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیدگاہ نلتتنا
پیامبر خدای فیاپوس کا سل مولد اذا تزوج الرجل احرد نصف دینه. پیامبر خدای فیاپی فرتمچن کسل دو گاسو چیگس ازدواج کا دبازس ناریک دین فت پوسترون سے جاسم. پیامبر خدای فیاپی دی حدیث پر توجه جاسه مسئله ازدواج غنیر جوانان کو درمیان آنوک دی دور پہ آنوک اہمیت ان موت پہ مسائل کو نشید نینا اور دی مسائل میں بارے آنوک غنیر مسئلہ ازدواج آنوکتت نرک شیطان لعین واو لا و فریاد بلو گا جوان چکس آغاز زندگی کے ازدواج بنا واو لا و فریاد باشد چیز رد کھوس یعنی دین فتپو نی گزند شتنا نی ضرر شتنا نی فریب شتنا سترون سے شخص دی جوان پس دی ازدواج مسئلہ پہ کا دی دین نی فتپو دینا مسئلہ ازدواج کا تحفظ شچا سنسو شیطان اس واویلا و افسوس بد کی نالا فریب تامان موت پی نالا گمراہن تامان پی دی یعنی دین فتپو خود تحفظ بزریں واویلا و فریاد بل شیطان اس. پس عزیزان مسئلہ ازدواج اہمیت ان موت پی مسائل چینا مخصوصاً غنی ریدی دور پیانو دانا موضوع ازدواج چی کا غنی اران لا الگو برداری بات پاو گا سوچی الگو بچسین متاسفانہ غنی رید گشتید کنیانو غنی رید جامعہ کنیانو دریں اسلامی علاوہ باقی ادیان کنی الگو برداری بین وطن جیسے ہندو کنی الگو بین وطن غنی رید جوانان کنی مسئلہ ازدواج آنو یا مسئلہ ازدواج آنو غنی رس بخستون بس ہفتہ مچا طلاقی نوبتی کے لبتاں چھ طلاق سوسن یا مسئلہ ازدواج آنو چی کی شناخت میں آگاہی میں منگنگ اس ملسہ چی کا زم منا بخستون بیت بخستون چین زربات پاو دی فلسفہ چین و دی زندگی چین آیا بخستون ایک وقت مسافر عنوان کے نا یا دی چار دیواریانو ایک عمر سی زندگی بچہ سین زربات پاو دی مسئلہ کو نکنا آشنا اتنا گائیڈ میں تنگا میری جوانان کن لام درنگان ری جوانان کنیز بس سٹیشن اکنا لب یا ٹکسی سٹیشن اکنا یا چانرے کنا گار نننا مالتا چه خرده چه و جغما لب ملب سلم مچان وزن شدائی دوی فرز دندگ مطا بنسوک و دی بسان فرز دندگ مطا بنسوک طلاق نوباتی کلبت حتی انگانی رلتت نرلتن افرو کلیں الزرگی آلات پہ کا طلاق نوباتی انگانی اران لدرے دیسوس مسائل کن پیش ہو سے ہوتا ہوں. پس عزیزان مسئلہ ازدواج ایک اہم ان موت پہ موضوع چینا اور دی مسئلہ پہ من غانی اران چیزات من موتا جیسے کہ رسومات اور دانا چولا اسراف اور دانا چولا غانی اران طلاق و عدنا عقدنا نکاح زرچاس کن گاؤں میں آنو. پس غاز دی جملات کو نکاح جخص خطیب دوگم جناب حجت الاسلام والمسلمین آغا شیخ علم الہدا ذاکری فی اقل دعوت تانت کہ یری فی اپوس اہمیت ازدواج موضوع پہ کا روشنی تمروزک صلی علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمأسر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والإلهية القائمة بالحق ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى يوم الدين. اولا ذات اقدس الہی فی اقبلا حمدنا ثنا ادا بسپت پی لجوک کا محمد نا آل محمد کا ہمیشہ یعنی صلوات و درود کن جاری و ساری جسپت پی لجوک کا باس خداوند متعالی فی اقبوز یعنی توفیق عطا شزد بس کی ماہ شہر اللہ ماہ رمضان نوک
खुदावंद मुतालिफ यक पे मेहमानी यानंगा दावत ला बुलाई बस क्योंस खुदा यानंगा तौफीक तंस की माह शहरुल्लाह यानंगा खुदाई मेहमानी यानंगा सुफ्रा इलाही रहमत इलाही बरकत इलाही दी सुफ्रा कुनिका दी फर्श कुनिका यानंगा दुख पे खुदावंद मुतालिफ यक कुछ तौफीक अता शस बस यानंगा दी तमाम चीज़ात कुन गामा चाहे महफिल शक्ल के उच्ची चाहे मजलिसी शक्ल के उच्ची चाहे कॉन्फ्रेंस शक्ल के उच्ची गचुक शक्ल ची का योद न यानंगा दी मजलिस कुन्ना महफिल कुन यानुक ज़्यादा से ज़्यादा यानंगा तवज्जो तामयुद पी यानंगा ज़रूरत योद माह रमज़ान फ़लसफ़ा पसंद इनकी यानंगा माह रमज़ान अगर का तो रोज़ा का तो शुक सितना दोन याना इल्लत कुन याना चिची यानंगा मानवियल दिन मयुद पो यानंगा ज़रूरी बस मसूल उमूर तबलीग आकाई ईमानी फ़ियाकुस गुजारिश वसीयत की कबल अस मजलिस शुरू वाबसतुल्ला मसला शरई निस बयान बायत पो देखना इंशाअल्लाह गरीब मोजी तरफ ले अंत खिदमल्ला सिलसिला पो दवाम तांचाइन मसला शरई पो यानंगा की रोज़े यानंगा रमज़ान न मरबूत पे मसाइल चिचुइन नाम संग यानंगा डॉक्टर ची का या डॉक्टर ची हुक्म एतबारी का यानंगा इंजेक्शन तामचोक सुआ तामचोक गसु सुए कोरा इन दे सुआ पतांस पे लजुक पी का यानी बदन पु यानी जिस्म पु बेहश शो मिसले बेहोशी न चोक शो अगर का तो दूसरों जैसना दी मकसद पी मीना अगर का तो दी दवा पु इंजेक्शन पु इस्तेमाल का तो बसे यानी बदन पु का तो बेहिस का तो सोच जैसना दे वक़ल्ला यानी रोज़ा यो तांदे रोज़ादार पुआ चाँ हरज में जरद आयतुल्ला सिस्तानी फ़ियाकुस अम्मा बेहतर पु यानंगा दु इंसुकी जितना मायोत पी जी इंजेक्शन को निशिते ना यानंगा परहेज बायोत पो यानंगा ज़रूरी इंसुक चेज़र बना दी इंजेक्शन कुन की यानंगा यानी दिसवा कुन इस्तेमाल बेतांग दवाई इनवानी का अगर गज़ाई वजह का तो इस्तेमाल छेदना गज़ाई इनवानी का तो इंजेक्शन यानंगा दी इंजेक्शन को निशितियाना दी सोआ को निस्मन को निशितियान यानंगा परहेज बात पो बेहतर इंसुक अम्मा रोज़ा पो बातिल छात पे यानंगा सबब छचा मिनसुक अजीज़ानी की रामी कुन अब दूसरा मसला पो की अंति खिदमल्ला अरज़ बाशितांग नाम संगा रोज़ादार ची रोज़ा युग से दुख तो रोज़ा युग पर पिला युग पे का शख्स शिक ज़रुक या मोमिन ची की ज़रुक ले शख्स मगरिब आज़ानी टिमसों सुख ज़रतुक दे मोमिन पोस दे हिसाब पे का खोज जस पर पिरेस परे का खोज एतिमाद मीवा हो सकता है दी मसला पो इंसान ला कभी कुबार पेश हो सकता है कभी मौसम यानंगा ख़राबी वजह से का आजकल तो साइंसदान को निज़ाम बाकी हर कस्म यानंगा अवजार कुन ले दो इन नसा यानंगा नाम सा दू चो मसले का तो अगर गा मोमिन चिगी शाम सों सुख जरे ना खोज जस पर पिरे का दे शख्स पुत एतिमाद मीवा माबस का तो जसना एतिमाद माबा अगर का तो खोज इफ्तार का तो बस जसना यो रोज़ा दुख से इफ्तार का तो बस जसना दे वक़ल जर बचिन नुकीर जब नख्वार तखपचो की मगरिबी वक्त सों से इन यामीन या मगरिबी वक्त पे बारे ख्वाची शोक शक व शुभा का तो सोचना दे वक़ल्ला ख्वा ज़रूरी इंसुकी दे शख्स पुला शक का तो सोचना या शक व शुभा का तो सोचना रोज़ी क़ज़ा दुख पर गोशा इंसुक व कफ़ारा तामायुत पो वाजिब इंसुक अजीज़ानी गिरामी कुन पास यानंगा नमाज मगरिबी जब तक इंसान ल मुतमईन सों समेत पा जब तक इंसान ल यकीन सों समेत पा यानंगा इफ्तार मीबार गोशा इंसुक 2 मिनट या आज़ान तमाम सों समेत पा या तख्सिक सब्र बस में पयानंगास इफ्तार में बचा अगर का तो इंसान लजी तो शक व शुभा चाहे पिका तो सबब का तो सों से इफ्तार का तो बस जसना कोई रोज़ा पो सही जमीन सुख बल्कि को क़ज़ा बार गोशा इंसुक व कफ़ारा तामत पो ख्वा चिंसुक वाजिब इंसुक अजीज़ानी गिरामी कुन अब यूँ यानंगा की इज़्दिवाज इस्लामी साम से अहमियत तांसिदुक आज नज़र कुरान आज नज़र रिवायात दूनी का यानंगास बर्रसी का तो बजसना कुरान यानंगा कसल मुलबशत वन किहू अयामी मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमामिकुम व इन यकून अल फुक़रा
युगनीहुमुल्लाहु मिन फज़लिहि वल्लाहु वासिउन अलीम। खुदावंद मुताल ज़ात अक़दस इलाही फ़यक़ुस खुरी सामन सादक इन मयुपीदी कलाम इलाही पेनुक कसल मोल बचेत वनकिहु अयामी मिनकुम लदे अफराद कुन कि खिंता शोहरदारी मचायोतंग खिंतेस बास्तुन मवायोतंग हाँ बास्तुन मवायोतंग गैर शादीशुदा इन मयुपी चाहे जवान इन चाहे ख़वातीन हज़रात इन गचुक अफराद चिकतो इन जसना यानंगा खुदावंद मुतालिफ या कुछ दावत तंग की इज़्दिवाज बायुत पिशिते शादी बायुत पी तरफला वस्सालिहीन मिन इबादिकुम वक्त की इज़्दिवाज बागतो बज़सना सालिहीन अफराद को निशिते ना कि दे अफराद को निशिते हाँ गुलाम योतंग या कनीज योतंग बासलाहियत योत पे अफराद को निकाह ही किंतेस एहतिमाम बाशिक ज़रियत कोई बास्तुन बाय पे किंतेस तैयारी बाशी ज़रियत कोई खिंते रिश्तेदारी तामायोत पी कोशिश वो ज़रियत यानंगा इस्लामीस अगर का तो दिसाए कोशिश का तो बस दसना चाहे गुलाम इन चाहे कनीज इन या गचुक सूरत इन व यकून अल फुकरा अगर का तो गुर्बत ना पसमंदगी का तो जिंदगी का तो बिनियत ना युगनीहुमुल्लाह खुदावंद मुतालिफ यक़ुज़ इज़्दिवाज बस पयोत पी सबबी का खुदावंद मुतालिफ यक़ुज़ फरमान तां सयोत पी दी हुक्म पी का लब्बैक ज़रे का तो इज़्दिवाज का तो बस दसना खुदावंद मुतालिफ यक़ुज़ दे अफराद कुन इज़्दिवाज बस पयोत पी सबबी का बेनियाज बस्तां चाहिए सो गनी बस्तां चाहिए सो मालदारी बस्तां चाहिए उनसो मिन फ़ज़ली खुदावंद मुतालिफ यक़ुज़ फ़ज़ल ना करम ज़रिए का खो गनी बस्तां चाहिए सो वल्लाहु वासिउन अलीम मिन तखना खुदावंद मुतालिफ यक़ुज़ हर लिहाज चीज़ बना वासी इन मायुत पी ज़ात चीन सो अलीम इन मायुत पी ज़ात चीन सो अजीज़ाने गिरामी कुन अब यानंगा जो कुरान लिहाज का यानंगा इस्लाम इस दावत तांस की इज़्दिवाज बायुत पुलिस साम से अहमियत होती इनसो व इज़्दिवाज बायुत पी यानंगा साम से फ़ायदा दो दी तरफ ला यानंगा मुतवज्जह बेद अब वक्त की इस्लाम इस यानंगा इज़्दिवाजी तरफ ला यानंगी ज़िंदगी तरफ ला तरगीब तामना यानंगा तशवीक़ तामरगोस यानंगी नौजवान कुनला यानंगी ख़वातीन कुनला यानंगा दी तरफ ला तशवीक़ तां से यानंगा तरगीब तां से यानंगा खुएं दे हासिल ज़िंदगी के लिए बना खुआ इज़्दिवाजी तरफ ला रग़बत तामरद पो वालिदैन को फरीज़ा इनसो जामे मोमिन को फरीज़ा इनसो अजीज़ान गिरामी कुन अब यूँ इमाम जाफ़र सादिक़ रईस मज़हब तशय्युअ इसका सलमोलिद क़ाम नबी पैगम्बर गिरामी इस्लाम मुरसल आज़म नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि क़ाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़तीबन इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फ़यक़ुज़ कसल मोलिद पैगम्बर गिरामी इस्लाम फ़यक़ु क़याम सोसन खुतबत अंसलो इज़्दिवाज बारेनु ची कसल मोलिद फ़क़ाल अय्युहन्नास ले मुमिन कुन ले मिसून ले मर्दुम कुन इय्याकुम किंतां हुशियार दुक्षी है किंतां खबरदार दुक्षी है व खज़राउद्दिमन ओदे गंदा इन मयुपी ओदे चीज पी की स्नून पीग यानी सरसबुश वजूते युंगतंग कि यानंगस बिलफरज यानंगस बुस्तामा में कचड़ा फामा युपी गंदा फामा युपी ओदे जगह का अगर कतो छूशी कतो सोंजसना दिका चीचा चाहिए दिका स्नून पोचा चाहिए दे गंदा पी का कचड़ा पी का ओ ओदी शीते ने किंतस परहेज बर्दुशी या रसूल अल्लाह जुयरेज दिका परहेज बर्दुक ज़रबत मंजूर पचिन या रसूलुल्लाह वकील या रसूलुल्लाह यू यारे खज़राउद्दिमानी दी गंदा व कचरा छा पिरिसमुन पेशीते नंगाचा परहेज बर्दुक पियारी मंजूर पचिन जबाना वमा खज़राउद्दिमान यू खज़राउद्दिमान चे ज़रबत दे गंदा दे स्नोर्ती शीते ने यारे नगाचा परहेज बसे दुगजेस गुरेज बसे दुगजेस यारे नगाचा हुश्तार तां जबाना अलमरअतुल हुस्ना थोंजो सी यानंगा दे बोमू बची तो है लेकिन यानंगा ब्यूटीफुल हसीन ची थोंगे दे बोमू थोंसी यानंगा लेकिन दो में थोंगे वफी मंबाइसु अगर कोई
असली मंबा पोकतुल तजसना असली कोई ख़ानदानी लिहाज तजसना बाकी इस्लामी कल्चर लिहाज कतुल तजसना कोई मंबा अपू मनबा चियोत सूयोत यानी कोई अखलाक पो सही में जरे पैगंबर गिरामी इस्लामी फियापुस का सलमोस अब अजीज़ान गिरामी कुन अब रोज़ादारान मोहतरम कुन यानी मोमिन कुन फरीज़ा पुदुइन नाम संगा फ्रूशिगरें औलाद चिगलें अजीशिगा अगर का तो इज़्दिवाज बचाइन ना दे फ्रूस ना संबत अमर होशाइन फ़कत यानी लख कोई यानी सूरत पुले मिलतार होशाइन बल्कि कोई सीरत पुलतार होशाइन दिव्य गसुक क्वालिटी दो गसुक सलाहियत चिदो गसुक इस्लामी को अखलाक व अदब चिदो दूल मद्द नज़र बस याना इज़्दिवाज बागोशाइन न कि आम यानी माशरन और रवाज से होता गसुक बोमी कोना थोप न थोप चाहे हिंदी बोम थोप चाहे हाँ बुद्धिशी बोमिक थोप न थोप या गसुक या मज़ाहिब ची बोमिक थोप न थोप थोबा ने हमको इंसान इतु पूरी जिंदगी पेनो जो खोज इंतखाब निवार गोशाइन बल्कि सही डान है हम बहुत तार गोशाइन चाहे यानी शीई उम्मत मुस्लिमी दरमियान योत्खानीन ख्वा औलाद ची चाइन अस्के नस्ल ची हो चाइन और नस्ल पो अच्छा खासा नस्ल ची अस्के जिंदगी बचाइन जून गामा तसे खोशी बागोशाइन मुंतखब बागोशाइन सो अजीज़ान गिरामी कुन मिसले दून सोख्शीन की अगर याना 50 से का तो क्यों से दे 50 से का तो फासिल ची का तो तांजना आया दी का फासिल लहमो चाचाइना असलन दी का फासिल लहमो चाचा मिन चेज दबने दी पेनु दी क्वालिटी पुने दी सलाहियत पुकुई नंगोस पेनु मेद पने साम से यारेस को साम से यारेस ज़हमत बोस साम से यारेस मशक्क़त बोस गाचुक चीज़ तेने तो दी का याना यहाँ फासिल पु सही तो चा मिन जो न सोखला दी बोमो पास क्या ना पहले बहुत पहले जुक पिका उन्हें खादा वादा कुल्ला सही अखलाक में पना सही तरबियत में पना सही इस्लामी कल्चर में पना कोई ना पेनु ख्वा सही फासिल ना अखलाक ना किरदार इधर रफ्तार कोई गन तो चा मिन अस्के दखाना वादा इन मुश्किलात चीज़ों से मिट पा लुशा मिन सुग अजीज़ान गिरामी कुन पास याना दी तमाम चीज़ात कुने तरफ ला तवज्जो तमाम पो याना ज़रूरी इन सुग अजीज़ान गिरामी कुन अब देनुना याना इस्लाम इस अहमियत तामा युत पे सबब कुरान दियो इन अगर का तो दे बुसोल क्यों मत पी दे बोमो का तो अगर का तो अखलाक कामिल युत पी लहमो इन मत पी तरबियत याफ्ता सो से युत पी इस्लामिक कल्चर हैं तरबियत सो से युत पी अगर का तो बोमे का तो दे बुसोल का तो लेब का तो जसना कोई रासगो यू मगोशाइन कोई सदाकत युत पी बोमी क्यों मगोशाइन कोई ईमानदारी युत पी बोमी कोई जिंदगी चुनाई बागोशाइन वदुना खुश ज़बान इन मायुत पी हाँ ज़बान इल्ची का यूं प्रोग्राम जरखानी बोमिक इंतखाब निवार गोशाइन बल्कि खुश ज़बान खुश तवाज़ो खुश इनकिसारी ने अम्बो पेश यो मायुत पी अगर बोमिक का तो जिंदगी पे का तो इंतखाब का तो बस जसना कोई नाम पास के चराग ची रोशन चाचाइन मिसले दी बोमून चराग ची नचोशीन दे चराग पासन खामोश चचमीन बल्कि दे चराग पु दे बोमू क्यों मत पे सबबी का हर वक्त कोई ना पे रौनक वो चहलो पहल में पथोंचा मिन चुका जी जाने गिरामी कुन वदुने याना जरूरी इंसु अगर का तो गाजावान चीज गा बोमी का तो पूरी जिंदगी पे का तो इंतखाब का तो बचा इन्ना हेलुम योत खंचिक सबुर योत खंचिक बर्दबारी योत खंची इंतखाब होशा इंसु हो सकता है अगर का तो दूसरों बोमी को इंतखाब हो की कोई सबुर व हेलुम मन में तंग पर एक चीज बना गुस्सा अनुग यानी लाभ चूंस खंची का तो योत ना अस्के दखाना वादा पे गड़बड़ चीजों से मेरे पलविशा मिन चुका जी जाने की नुंगा इस्लामी याना रविश कुन याना सापथुन चुके वाजीफा शिनाज दुख पर वशा इंतु दे वस्टी पो इस्लामी जाना दी पयाम कुन दी मिसाज कुन तंग यानी वाजीफा शिनाज जबना खाना वादे नु गचुक लशी का तो ख्वा चाहे खुरी शोहर पुजिन चाहे खुरी वालिदैन कुनिजिन गचुक लशी का तो स्कालना खुरी वाजीफा शिनाज से वक्त वक्त के दलास कुन गामा मल क्यों खान दुख पर गोशा इंसुक ना कि गोजान पुस्कोरे ना तोजारी पता में खंची यानास मीखों मर गोशा इंसुक टेम टेबुली नज़्म नसगियत पे अगर का तो खवातीन ची का तो कोई नंग पे का तो शोहरदारी ले थोपना ख्वा जिंदगी पुलेगी न थतका चनीन मत पी रकामो इन मत पी ख्वा जिंदगी छचा इंसुक वजो न सोखला नारुम जोई जरेत नारुम जोई जबन यानी लेगिन गोफाफशान साम से खायोना गाजिब ता हालुमता हाँ
इस्लाम सायाना गाजरत मौलाए कायनात सायाना गाजरत इंसान लखायो मना रे खावर मीट पायोत पियाना दुसो बोस्टुन चिकत खोजसना ना पुयाना जन्नत का तब्दील छचा इन चुकजो अब दियो न चोखले याना बोमी सीरात पुलमातोस सीरात पुलतोस शख्सियत पुलमातोस बल्कि कोई तकवा पुलतोस कोई जुर्लुक्स पुलतोस चाम च कोई कैपेसिटी दुक इस्लामी लेवल का तोस दुयाना जरूरी इन अजीजान गिरामी कुन दियो न चोखले कोई खानदान पुना मालो मनालो नौकरी पा प्रोफेसर इनखान दियोन ला मद्दे नजर मबोस बल्कि कोई चाम च अखलाक पे बुश्तिन चिकत तोपना दो जिंदगी पे यानगाज चुनाई बात पी आना साई कोशिश का तो बस दसना अस्के ख्वा कोई जिंदगी पो खुश नसीब इन मत पी बाइस शीरनी इन मत पी मिठास इन मत पी लज्जत इन मत पी जिंदगी कोई कना लिन मा न्यांचा इन सुख अजीजाने गिरामी कुन अब दे वाला जुक पे का याना तोस्की यानगाज मासूम की खुदावंद मुतालिफ यकपुस फ़कत बुसोन न बमुल्ला इज़्दिवाज दी जोड़ाई बचस पो करारतां से दुख ज़रबत पो बल्कि यानगा चरंदे तोस साम से चरंदे का तो दी कायनात हस्ती पे का तो खलक तो बसियत ना कोई मुज़क्कर सियत कोई मुअन्नस सियत जब तक दिन इसका मुलाकात सो से में पकुन शिते नस्ल च वजूद हैं यूं चमिन सो जो न सोखला यानगा हैवानात को ने तोस मुज़क्कर योत मुअन्नस योत हाँ द्यून जारिए का चीज़ा चा इंसुक ज़रमाना द्यून जारी का नस्ल पो हैवानात को ने बड़ा ही छचा इंसुक इंसान को ने नस्ल कुन बकाल उस पर पी सबब छचा इंसुक अजीजान गिरामी कुन जो न सोखला बाकी चीज़ात कुन तो जानांगास सब्जीजात कुन लसोस बाकी पेड़ पौधों लतो दुन हवाई जारिए के दिमाग दापुले बेट सेंसी एतबार का अगर का तो याना तजसना निगाह चीज जब तक दी मादा पु मुज़क्कर मुअन्नस सा को लेब से में पा खुशी ते न दी चीज पु वजूद है ऊंचा मिन सुग अजीजाने गिरामी कुन जूंगा मा याना मद्द नजर बाल पो याना जरूरी इन सुग अजीजाने गिरामी कुम सलावत चिकसन अब यूं दे वाला जुक पे का याना तत की मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन यकपुन हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यकपुस गसुक ज़िंदगी की इंतखाब बस खनिन सो वक्त की पैगंबर मुकर्रम इस्लाम खिदमल्ला तमाम मुहाजिरीन कुनगामा तमाम अंसार कुनगामा पैगंबर गिरामी इस्लाम खिदमल बड़े से बड़े यानी माल व दौलत व शख्सियत और पिदास्ती गामा पैगंबर खिदमल्ला यूंस पैगंबर यकपुस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यक पे रिश्तेदारी में निची बास इनकार बास वक्त की अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम यक पे मीना रिश्ता आयूंस पैगंबर गिरामी इस्लाम खिदमल्ला देवकल्ला वक्त की पैगंबर मुकर्रम इस्लाम खिदमल्ला की उत्पन्ना पैगंबर यकपुस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यक पे कहना सवाल दरिया बजिया ज़हरा मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन यक पे यारा रिश्ता आयूंस जुगदो लफ्ज़ जुज़ेस दवाकल ज़हरा यकपुस खामोशी इख्तियार बास ज़हरा जवाब मतांस निजी खामोशी दुख पे अल्लाह पे खुना चीन ज़रबना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा यकपुस ज़र इनकी जू पैगंबर यरं बावा यरेस गाचुक का तो लाशी का तो मल्ला क्यों इतना का राजी इन ज़रबत पे यानी अल्लाह पे अजीज़ान गिरामी कुन देवलाजुक पे का वक्त की रिश्ता पो काबुल बस पिलाजुक पे का पैगंबर गिरामी इस्लामी यकपुस यानी अमीर अल मोमिन अली मुर्तज़ा यक पे कहना सवाल दरिया अब्बास या अली रिश्ता पुता कबूल बस यारी शितिया बस्तुन बायत मीना ची चीज़ात का तो जरे अमीर अल मोमिन मौलाए कायनात कहना सवाल दरिया अब्बास वक्त की सवाल दरिया अब्बाना मौलाए यकपुस का सलमोस या पैगंबर ngài शिते चीज सुमियोजू चीची योजर बना अव्वल ngài शिते तलवार पुयोजू देखना पैगंबर इसका सलमोस या अली दी तलवार पु यरा इस्लामी कने जिहाद बायोत पि वकल यरार गोशाइन इस्लाम आबियारी मीना इस्लाम हयादी मीना इस्लाम बकाई मीना यरार गोशाइन या अली दी तलवार पु यरस महफूज बसे तहफ्फुज बसे यरस जोगजरे पैगंबर गिरामी इस्लामी फियापुस का सलमोस जो min ma yarishite ya chiyo zerbana de wakalla kasalmos ju nishite zeregyo ju de zera apoyot ki jange badirenu be enwan mal ganimat na to bachasun kanin di zera apunishite yo de wakalla peygamber yapus kasalmos ya ali di zera apu kere yare bazaren kere suma ker 500 dirham amir al mu'minin maulay kainat yapus sons de ne do hesap chi bazerbana दो हिस्सा पुसाज व सामानी ज़िंदगी में नजास
ودين هساجيكبو زهراء سلام الله عليها يفيقلا محرمين يعني قرار تامسون جوني ديو من مايا يريشي تيچي شيوت زربنا كسال مولبسون نيشي تي عزيز ان ما يوت بخنابون چيوت جو ده وقال لك سلموس يا علي مرتضى دير خنابون پو ياران سفر چایوت پی وقال یاران ضرورت چچین جو یاران ما یحتاج زندگی پہ یاران ضرورت چچین دو یاران گوشین وقت کی یاران باق کن انو چھوٹا مشایوت پی وقال باق کن سچائی بایوت پی وقال باق کن آبیاری بایوت پی وقال یاران گوشین جو چھو خیر بایوت پی مینا ساز و سامان کن خیر بایوت پی مینا یاران تکلیف ما چا یاران چھو خیر بایوت پی مینا یاران گوشین زره یعنی پیامبر گرامی اسلامی فیاپوس کسلموس وقت کی دی زرا پیشیتنا لوس پایوت پی حصہ چکپو زہرا سلام اللہ علیہ فیاقپو 500 درہم پچیتانس مہریہ قرار تامسون وقت کی مہریہ قرار تامنا روایت چی مطابق کی کسل مولد کی پیامبر اس کا بھی مجلس علی مرتضی فیاقپولا ہاں یا علی یران گچو مقام چیوت گچو شراب چیوت گچو منزلات چیوت دیونگا میشیتن سوال ما بس دے یعنی دنیا دے غرب سن سیوت گاسو چی بومے کتت رہے ہونا لے بوسول نوکریک دوگا بوسور یالیک دوگا پنے چان چی دوگا بلڈنگ چی دوگا عزیزانی گرامی کن اگر کتو یاننگا خدای کے کتو توقع کتو یودنا خدای کا توکل کتو یود جسنا دی چیزاز کن یاننگی زبانی کے یاننگا اقرار میں باگو شاین بلکہ یاننگا یوں زر باگو شاین کی لنگاتی بوسوز بومو سنکھانی بوسو ایمانداریک دوگا ہاں پیاق بخان چی دوگا روزہ جوز خان چی دوگا اخلاقیت خان چی دوگا دیون تینا انسانی اوصاف یاننگا دیون یون مشاچا چاہین اما یاننگا دنیا دی غرض و مرض و تمام گا مکوری کا تطریز دسنا یاننگا انسانیت بو یاننگی شدنی ہونچا من سک عزیزانی گرامی کن اب دیولا جوک پی کا روایت چی مطابق قسل مولد کی زہرا سلام اللہ علیہ یفیقولا خوری باوا پیامبر گرامی اسلامی فیاقپوز علی مرتضی فیاق پکنا مہریہ قرار تانسوک زربایوت پی دسپرا پو زہرال سور بنا خاتون جنت التجا بسلو درخواست بسلو پیامبر گرامی اسلامی فیاقپولا ان بنات الناس يتزوجهن بالدراهم یا پیامبر عرب پی بون تصخص منجو درهم و دیناری که یرزنا بخستون باید پا علی مرتضی بیقبنا عرب پی بون تصخص منجو درهم و دیناری که یرز بخستون بسه نی دنیا دی بون خاتون جنت فرق پچیسوں یا بوا دنیا تینو کائنات افضل ترین میت پی بومو دکسنا خاتون جنت دکسنا علی مرتضی کنی یره درخواست باید پو یره مهریت طلب باید پو دون از مسئله شسپمت یا پیامبر یا بوازر التجا باز نغانا دنیا تبونه چان فرق چیک مل فرق بینی و بینهون نغانا دنیا تبونه نغا چان فرق چی چا شسپمت زر التجا باز زهرا سلام الله علیها فیاقپوس اسالو کناج یاری کن سوال درخواست بید ناج یاری کن التجا بید ان یردها یا پیامبر یا بوا اگر کتو مصلحت کتو چچا یدنا علی مرتضی کن لنس پا یود پی مہریا پو یریس زوق سے تامر گو سگ یا پیامبر یا بوا جو کسل مول بچاسون وتدعو الله نجري كان دعاء تلبد أن يجعل مهري شفاعة في أصات أمتك نزهر أبوزو بيامبر يري أمتكني شفاعة مينا نمهريا بقرار تنظر كسل ملبسون بر محمد وآل محمد صلوات دولا جوبي كسل ملبسون فنظر جبرائيل دوا قال جبرائيل أمين في أقب نازل شاسون جبرائيل أمين في أقب نازل سنسنا ومعه بقطعة من الحرير مكتوب فيها دولا جوبيكا ده حرير إنما يوبي أبرشيمي ده اسمون پرس بيكا زبرش يوتسولو جبرائيل أمين في أقب كورا يونسچنسوك قیامت جاک پیم اپا چا پیامبر گرامی اسلامی في أقب أمت كن شفاعت تاما يوت پی مینا
درشی میده راسپو من پراسپو خوری اونچنز خوری امت کن لا و دیون سخلا زهرا سلام الله علیها بیاقپوز دنیا دی کنه چایت پی وقلا وصیت کسل مسکلین نا دنیا دی کنه چایت پی وقلا جبرائیل امین بیاقپوز نازل بس پایت پی دی ابریشیمی دیسمون پایین ما یاد پی دی راست بکن سے نا زهرا دنیا دی کنرگل با یاد پی وقت پی انگانه یم بودا فن بزدر کسل مسکنین صلی الله علیک یا ابا عبدالله الحسین وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم سغ زمزم بشيك السلام على الحسين وعلى علي بن وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب يا نبي پیغمبر گرامی اسلامی بیا به قبر جو زمرت پایا زهرا سلام الله علیها بیا bu دنیا دیگه شهید کرد بچه یا الله دشمن کنیز جبرائیل امین بیا پوز ازن سال داخل می شاید بی مبارک استقبول عاشق کن جنب زمتک باید بول شروع بلو یا علی مرتضی شما بسیرز گوفت نفیس من نجا مبارک استقبولم یخلن جین یا علی یا الله دی دشمن کنی دی کاتسات دی کاتسات بمن دیس گولر دوست جوز دانس به سببی که زهرای بیا پی مبارک استموزا شهید چازنو لشیا یا الله دی کاتسات بمن شکم مبارک آیت بینان محسن بزن سکت باسا یا زهرا اگر یاری مبارک استقبولم مکتم اتاس بن سکبنا کربلا لخمگای حسین امتا جمین من فیا زهرا یا زهرا ای شکم مبارک آیت بی نانمازدین بسیقید کدم عوض بن سکبنا کربلا لشش معالی از غریب یا بی من دو سوال کم کنی کتی کنتن جمین من فیا زهرا إلهي نصل وندعو ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله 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 خدایا یاری عزت لنزدقت یاری حرمت لنزدقت یاری قدرت لنزدقت یاری وعدائین بزرگی لنزدقت تمام انبیاء کن اوصیاء کن صلحاء کن متقین کن مقربین کن صالحین کن حق ندس نزدقت خدایا ماه رحمت ماه مغفرت خدایا انچان سا گناه کن لعفو بخشش از دبس یا الله خدایا شیعیان حیدر کرار مال و جان و اولاد و عبر محافظش از دبس یا الله خدایا ماه رحمت ماه برکت خدایا یاری خزانه رحمت پیشی دینا بارد باران رحمت نصیب شد دبس یا الله خدایا دشمنان اسلام داعش وهابیت دی هستی بکنه نیست و نابود گوچوگ یا الله خدایا اماکن مقدسات کن یاری حفظ امان یشتون جو یا الله خدایا جمهوری اسلامی ایران یاری حفظ امان یشتون جو یا الله
خدایا مقام معظم رهبری و آیت الله سیستانی و تمام مراجع ازام کنیس سنن مادین تشیع خدمت بنجید خدایا یری حفظ امان اشتون جو یا الله خدایا انچز بس بدی روزا پو خدایا کستون روزه متاما خدایا خدا رضایت چاہت پی روزه قرار تون یا الله خدایا انچان سغیات آمون گناہ کل مغفرت شز بس یا الله خدایا انچان سغی گناہان کبائر و صغائر کل معاف شز بس یا الله خدایا انچز بس من انسا عمال بکا امام زمانی في أقرازي وخشنود قتو يا الله إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات نهدي صواب الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات طابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين سقي دعاء فرز زمزم بچا بسم الله الرحمن اللهم كل وليك الحجة بن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وليا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه وزكاته وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب بر محمد وآل محمد صلوات